بسم اللہ الرحمن الرحیم ها انتم اولئک تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله واذا لقوكم قالوا آمنا واذا خلوا عدوا عليكم الانامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم ان اللہ علیم بذات الصدور. ہا انتم, اگلی آیت نمبر 119, ہا پھر تم بھی, ہا انتم, یہ ہا جو ہوتا ہے یہ اگر کوئی یوں بیٹھا ہوا تو اس کو سیدھا کرنے کے لیے ہوتا ہے, خبردار ہو جاؤ امپورٹنٹ بات ہو رہی ہے, تنبیہ کے لیے ہوتا ہے. ہا انتم اولا, آگاہ ہو جاؤ تم, یہ تم ہو, کیا کرتے ہو تم, تحبونہم, تم ان سے محبت کرتے ہو. انگریز, اتنے میرے انگریز دوست ہیں, میرے بڑے تعلقات ہیں, امریکن امبیسی میں میرے تعلقات ہیں, میرے انگلینڈ کی امبیسی میں بڑے تعلقات ہیں, اس پر فخر کر رہے ہیں. میرے جناب یوں ہے, پتہ نہیں مجھے تو امریکہ وائٹ ہاؤس میں ڈنر ہوا تھا, اس میں میرے انکل کو بلایا گیا تھا, اس پہ خوش ہو رہے. ہا انتم اولائے تحبون, وائے ہے تم پر, تم ان سے محبت کرتے ہو, ولا یحبونکم, وہ تم سے محبت نہیں کرتے, وہ تمہیں ٹیشو پیپر کی طرح اپنی ناک صاف کرنے کے لیے ساتھ رکھتے ہیں تاکہ صاف کر کے اس کو تمہیں پھینک دے. تم ابھی ان کے یوز میں ہو, اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف پروپیگنڈوں میں اور مسلمانوں میں جو حق کا پرچم بلند کیے ہوئے اس کے خلاف تم جیسے چمچے بے دین یوز ہوتے ہیں اور ان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں اور ان کو بھی اسلام کی وائس بنا کر پیش کیا جاتا ہے, تم جیسے چمچوں کو یوز کرنے کے لیے انہوں نے تمہیں اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے, وہ تم سے محبت نہیں کرتے. ہا انتم اولائے تحبونہم, تم وہ ان سے محبت کرتے ہو, وہ تم سے محبت نہیں رکھتے. وتؤمنون بالکتاب کلہ, تم تو کتاب پر ایمان رکھتے ہو, پھر یہ کیا کر رہے ہو. یہ اس میں ترغیب ہے, اگر تم الگ کتاب پر ایمان رکھتے ہو پھر تمہیں کیا چیز کر لے کے جا رہی ہے. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا, اور جب وہ تم سے ملاقات کرتے کہتے ہم ایمان لے آئے. کیا مطلب, ہم وی آر ناٹ اینیمیز ٹو اسلام, ٹھیک ہے نا. یہ جو ٹیررسٹ ہیں ہم ان کے دشمن ہیں. کون ٹیررسٹ ہے, جو اصل اسلام, جو کہے کہ نہیں نکلو اسلامی سرزمینوں سے, مت کرو فلسطینیوں پہ ظلم, یہ ٹیررسٹ ہے. بنیامین نتنیاہو ٹیررسٹ نہیں ہے. فلسطینی اگر اپنے دفاع میں اپنی زمینوں پر جو ناجائز قبضہ ہے اس کے لیے اگر کھڑے ہو, ٹیررسٹ, حماس ٹیررسٹ ہے, اسرائیلی فوج ٹیررسٹ نہیں. پاسداران انقلاب اسلامی ٹیررسٹ ہے, اسرائیل کی فوج ٹیررسٹ نہیں. اندھے ہو. فرمایا کہ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا, جب تم سے ملتے کہتے ہیں آمَنَّا, یہ اس آمنہ کی آج تفسیر کیا ہے, تم بھی تو مسلمان ہو, ہم ہمیں قبول ہے, اتنا اچھا اسلام. امام خمینی نے فرمایا امریکن اسلام کہ جس کو مثلا اس زمانے کا جو صدر تھا وہ کارٹر تھا یا کیا, وہ انہوں نے تنزل کہا تھا جب اس نے اسلام کے بارے میں کوئی بات کی, تو اس کے بعد ظاہراً امام خمینی تھے یا کوئی اور لیڈر تھے, انہوں نے کہا کہ اس کے بعد انتظار کرو کہ یہ اپنی توضیع المسائل بھی ان قریب لکھ کے مسلمانوں کو کہیں گے میری تقلید کرو, کہ جو اسلام کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں کون سا اسلام ٹھیک ہے کون سا اسلام غلط ہے, ان قریب ویٹ کرو, توضیع المسائل بھی آ جائے گی جیمی کارٹر صاحب کی یا اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب. آج بھی ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ہی توضیع المسائل کی تقلید کرتے ہیں, سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. اب جو فرما رہے ہیں شیعوں میں بھی ہیں, اہل سنت میں بھی ہیں. ہا انتم, تم لوگ تو اس طرح کے ہو کہ ان سے محبت رکھتے ہو جبکہ وہ تم سے محبت نہیں رکھتے, حالانکہ تم پوری کتاب کو مانتے ہو, یعنی وہ تمہاری کتاب کو نہیں مانتے, تم مانتے ہو. قرآن کو کہتے ہیں ٹیررسٹ لٹریچر ہے, آپ پھر بھی اس کی گود میں جا کے بیٹھ گئے, سبحان اللہ. اس لیے کہ آپ کو خود بھی قرآن کا نہیں پتہ, آپ جو اس جس کے دماغ میں وہ گیس گھسی ہوئی ہے ویسٹ کی, وہ کیا کہتا ہے, وہ کہہ رہے ہیں تو کوئی بات تو ہوگی.
وہ ایویں تو بات نہیں کرتے, ان کی باتوں میں دم ہوتا. جو اس طرح امپریس ہو جاتا ہے پھر اس کو قرآن بھی پسند نہیں ہوتا, ان کی باتوں سے زیادہ امپریس ہوتا. وَإِذَا خَلَوْا عَدُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلُ, جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ایمان لے آئے. یہ اس زمانے کے منافق ٹائپ کے افراد تھے, جب ملتے ہیں تو کہتے ہیں ایمان لے آئے. اور جب تم سے جب تنہائی میں ہوتے ہیں, عدو علیکم الانامل, اپنی انگلیوں کو کاٹتے ہیں. غصے میں جب بندہ پاگل ہو جائے نا, کسی پہ غصہ چڑھاؤ اور اس کا بس نہ چل رہا ہو, تو کیا کرتا ہے؟ غصے میں آ کے اپنے ہاتھ پہ کاٹتا ہے. یہ پیک ہے اس کی غصے کی اور بے بسی. اللہ فرما رہا ہے جب تم سے ملتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم بھائی بھائی, ہم تو ایمان لے آئے, تمہارے ساتھ ٹھیک. اور آج کے لیے کہہ رہا ہوں, آپ سے ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ اسلام تو امن کا مذہب ہے. مبارکباد دیں گے ہم, رمضان شروع ہونے کی مبارکباد دیتے ہیں مسلمانوں کو, ہم عید الفطر کی مبارکباد دیتے ہیں, ادھر مسلمانوں پہ بم چلا رہے ہیں. فلسطین میں مبارکباد دے رہے ہیں کیا, مارو ان کو. ادھر یہ لالی پاپ قسم کے مسلمانوں کو مبارکباد دی جا رہی ہوتی ہے کہ آپ کو جناب مبارکباد ہے. اور وہ مثلا امریکی صدر کے جو بیانات ہیں وہ فارورڈ کر رہے ہو, کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں. ایسے دماغ گول ہو گئے. جب تنہا ہوتے ہیں تو اپنے ہاتھوں اپنی انگلیوں پر کاٹ لیتے ہیں غصے سے. من الغیظ, غصے کے مارے کاٹ لیتے ہیں. قل, اے رسول ان سے کہیے, موتوا بغیظکم, اس غصے سے مر جاؤ, مر جاؤ, تمہارا بس نہیں چلے گا, اس غصے سے مر جاؤ. ان اللہ علیم بذات الصدور, اللہ تمہیں ان کے دلوں کے اندر کے بتا رہا ہے. اللہ تو ان کے بھی بتا رہا ہے اور تم میں سے جو ان کے اندر گھسے ہوئے ہیں وہ کیوں گھسے ہوئے ہیں, اللہ ان کے بھی دلوں کے حال جانتا ہے. ان اللہ علیم بذات الصدور, خدا بند عالم سینوں کے اندر کی باتوں کو, حالات کو اچھی طرح اس کا علم رکھتا ہے. صدق اللہ العلی العظیم.